लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी इस लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम में। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। अज़ीज़ भाइयों और बहनों, इंशाअल्लाह जैसे कि आप जानते हैं ये हमारी आखिरी इस हफ़्ते की आखिरी स्ट्रीम है और आखिरी स्ट्रीम हमारे कमेंट हुआ ओपनिंग कमेंट का हुआ करता था आखिरी स्ट्रीम में। लेकिन आज चूँकि अभी शेख नया मौज़ू शुरू करने वाले हैं, तो इंशाअल्लाह आज हम लोग ओपनिंग कमेंट नहीं लेंगे। आज भी सिर्फ़ और सिर्फ़ आप लोगों के सवालात लिए जाएँगे। इंशाअल्लाह अगले हफ़्ते से यानी सैटरडे से जो हमारी न्यू स्ट्रीम का सिलसिला शुरू होगा, उसमें इंशाअल्लाह नए मौज़ू के तहत कुछ बातें इंशाअल्लाह की जाएगी। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को दावत दूँगा, चूँकि आज आप लोगों के सवाल का वक़्त है, तो आप इंशाअल्लाह स्ट्रीम यार्ड से हमारी जो लिंक हमने यूट्यूब पर भी आपको कमेंट में पेस्ट की हुई मिलेगी, उसको पिन भी कर दिया गया है। उस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़ करके शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह से सवाल कर सकते हैं। तो आज मैं एक बार फिर आपको बता दूँ, ओपनिंग कमेंट आज नहीं होगा। आज सिर्फ़ और सिर्फ़ आप लोगों के सवालात लिए जाएँगे। इंशाअल्लाह सैटरडे से शेख ओपनिंग कमेंट संडे इंशाअल्लाह, चूँकि पहला दिन छोड़ कर के दूसरे दिन से हम लोग ओपनिंग कमेंट लेते हैं, यानी संडे और वेडनेसडे ओपनिंग कमेंट होता था, तो इंशाअल्लाह संडे के दिन ओपनिंग कमेंट होगा और शेख मोहतरम कुछ बातें इंशाअल्लाह संडे के दिन आपके सामने ओपनिंग कमेंट के तौर पर रखेंगे। तो आज इंशाअल्लाह सिर्फ आप लोगों के सवाल का वक्त है, तो आप लोग जल्द से जल्द जुड़िए और शेख मोहतरम से सवाल के लिए आप अपने सवाल लेकर के तैयार रहिए। इंशाअल्लाह जैसे ही जो है आप लोग इंशाअल्लाह सवालात का सिलसिला शुरू होगा, मैं आप लोगों को ऐड करना शुरू करूँगा। आइए सबसे पहले शेख मोहतरम को ऐड करके शेख का इस्तकबाल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक़्त देने के लिए। बारकल्लाहु फीकुम। मैंने ऐलान कर दिया है इब्तिदा में कि इंशाअल्लाह ओपनिंग कमेंट हम संडे को लेंगे, चूँकि जी हमारा नया इंशाअल्लाह हो रहा है, तो इंशाअल्लाह ओपनिंग कमेंट संडे से लेंगे। इंशाअल्लाह। तो शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। जी बिल्कुल शुरू करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। तो आज के सबसे पहले गेस्ट हैं सिस्टर मुस्लिमा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर मुस्लिमा। जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे एक नसीहत चाहिए थी शेख से कि एक मियाँ बीवी है, उनका सवाल है ये कि वो मेरे ज़रिए पूछ रहे हैं कि उनके जो आपस में ताल्लुक़ है 1 साल भी नहीं हुआ है उनकी शादी को, लेकिन बहुत इख्तिलाफ़ात हो रहे हैं और लड़की कहती है कि 2 महीने बाद मुझ पे शक किया गया और मुझे मारा गया, और इस तरह भी कहती है कि सारा काम मुझे ही करना पड़ता है और सर्व भी उसी को करना पड़ता है, यानी सब कुछ उसको करना पड़ता है। और लड़के की भी कुछ कंप्लेंट्स है और प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स नहीं है वो। तो इस हालत में हमको किस तरह मतलब इस सिचुएशन को डील करना चाहिए? खुला ले लेना चाहिए लड़की को या फिर क्या करना चाहिए, ये मुझे पूछना था? जी शेख। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहन का सवाल मियाँ बीवी के आपसी इख्तिलाफात से मुताल्लिक है। तो वो कुछ नसीहत चाहती हैं, क्योंकि उन्होंने ख़ास कोई मसला नहीं बताया है कि फ़लाँ मसला है उसमें शरई हल चाहिए। उमूमी इख्तिलाफात जो होते हैं मियाँ बीवी के दरमियान, वही मसला है इनका। तो इसमें सबसे पहली बात तो मियाँ बीवी को ये याद रखना चाहिए कि मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ हो जाना या किसी छोटी मोटी बात पर कोई झगड़ा हो जाना, ये कोई बहुत अजीब बात नहीं है। इज़्दिवाजी ज़िंदगी में ये नॉर्मल बात है। अगर आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखेंगे तो छोटी मोटी चीज़ें आपको वहाँ पे भी मिलेंगी। सहाबे कराम की ज़िंदगी को देखेंगे, वहाँ पे भी आपको ये इख्तिलाफात मिलेंगे। जितने भी कोई कितना भी नेक हो, कितना भी दीनदार हो, छोटी मोटी चीज़ें मियाँ बीवी के दरमियान होना ये नॉर्मल चीज़ है। इससे पहली बात तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात ये कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात पे इख्तिलाफ होता है तो उस इख्तिलाफ का पहला हल तलाक नहीं है, जुदाई नहीं है, वो पहला ऑप्शन नहीं है।
بہت سارے میاں بیوی اس کو پہلا آپشن بناتے ہیں اور یہ غلطی ہے، اور ایسے لوگ بعد میں پچھتاتے بھی ہیں کہ کاش کہ ہم نے معاملے کو کسی طرح سے سالو کر لیا ہوتا۔ تو میاں بیوی کے درمیان طلاق کو، جدائی کو پہلا آپشن نہیں بنانا چاہیے، بالکل اس کو آخری آپشن بنانا چاہیے۔ تیسری بات یہ کہ اگر اختلافات ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کچھ مسائل ہوں گے، کچھ باتیں ہوں گی جن کو لے کر کے اختلاف ہوتا ہوگا، تو میاں بیوی کو آپس میں بیٹھ کر کے اس پر ڈسکس کرنا چاہیے اور یہ جاننے کی کوشش کرنا چاہیے کہ ہم میں سے غلطی کس کی ہے۔ جس کی غلطی ہے وہ آگے بڑھ کر کے اس کا احساس کرے، اس کا اعتراف کر لے اور اس سے رجوع کر لے۔ اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے۔ ایک بہت بڑا مشکل میاں بیوی کے اختلافات میں یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ بیوی کے گھر والے اس میں انوالو ہوتے ہیں یا شوہر کے گھر والوں کو اس میں انوالو کر لیا جاتا ہے اور معاملہ بجائے سلجھنے کے اور الجھ جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے میاں بیوی کو سمجھداری کا ثبوت دینا چاہیے اور اپنے مسائل کو بیٹھ کر کے انہیں خود ڈسکس کرنا چاہیے اور یہ جاننے کی کوشش کرنا چاہیے کہ ہم میں سے غلطی کس کی ہے۔ اور ظاہر ہے اگر کوئی جو فریق ثانی ہے اپنی غلطی پر وہ ڈٹا رہے، اس کو نہ مانے، تو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ یہ دونوں فریق کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بیٹھ کر کے غور کریں اور اگر ان کو ضرورت پڑے تو کسی سے مشورہ بھی لے سکتے ہیں، کسی عالم دین سے رجوع کر کے جان سکتے ہیں کہ اس میں شریعت کا کیا حکم ہے اور اس کی روشنی میں اپنے اختلافات کو وہ جو ہے حل کرے۔ چوتھی اور آخری بات کہ میاں بیوی کے اختلافات کو ختم کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ وہ میاں بیوی دونوں ہی اپنے اپنے حقوق کو اور اپنے اپنے حدود کو، اپنے اپنے دائرے کو پہچانے۔ کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کی جانب سے زیادتی ہوتی ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ بیوی کی جانب سے زیادتی ہوتی ہے، اور یہ کئی دفعہ یہ چیز لا علمی کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ بیوی سمجھ رہی ہوتی ہے یہ فلاں چیز میرا حق ہے جبکہ وہ اس کا حق نہیں ہوتا ہے، یہ شوہر سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ فلاں چیز مجھ سے مطالبہ کیوں کر رہی ہے، یہ تو اس کا حق نہیں ہے جبکہ وہ اس کا حق ہوتا ہے۔ تو زوجین اور میاں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے معاملات میں جہالت ہے جس کی وجہ سے یہ اختلافات ہوتے ہیں، کہیں پر افراط ہے، کہیں پر تفریط ہے۔ تو میری نصیحت آپ سے یہ ہوگی کہ وہ جن کا بھی مسئلہ ہے آپ ان کو ہمارے اس اسٹریم میں بھی لائیے، اور اگر کوئی بہت سیکریٹ معاملہ نہ ہو تو یہاں پر وہ اس بارے میں سوال بھی کر سکتے ہیں، سوال نہ بھی کرے تو یہاں پر ہماری گفتگو سن سکتے ہیں۔ اور آج کل الحمدللہ ہماری اسٹریم جو ہے میاں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں ہی چل رہی ہے، اور آپ یہ یقین رکھیں چاہے میاں بیوی ہوں یا دوسرے آپ کے جو ہے متعلقین ہوں، اختلافات اسی وقت ختم ہو سکتے ہیں جب ہر فریق اپنے اپنے دائرے میں رہ کر کے فریق ثانی کے حقوق کو ادا کرے گا، تب اختلافات حل ہوں گے۔ نہ تو آپ دوسرے پر ظلم کریں، نہ دوسرا آپ پر ظلم کرے، یہی ایک حل ہے اختلافات کو ختم کرنے کا۔ ایک آخری بات کہ دیکھیے جب میاں بیوی ساتھ میں رہتے ہیں تو اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ہو جائے، کوئی ایسی بڑی بات نہ ہو کہ جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے، تو سب سے پہلے تو آدمی کو نظر انداز کر کے کام لینا چاہیے۔ کئی چیزوں میں آدمی کو کمپرومائز کرنا ہوتا ہے، لیکن یہ یاد رہے کہ کمپرومائز کا بھی ایک دائرہ ہوتا ہے، اس کے کچھ حدود ہوتے ہیں۔ تو جہاں پر کمپرومائز کر کے آپ زندگی کو آگے بڑھا سکتے ہیں، وہاں پہ جو ہے ہٹ درمی والا یا جو ہے بہت سخت رویہ اپنانے کی ضرورت نہیں ہے، اس طرح سے رشتے خراب ہو جاتے ہیں۔ جو بھی کوئی بھی آدمی جس کو تجربہ ہے اس کا، وہ یہ بات بتا سکتا ہے کہ تمام رشتے کمپرومائز کے بغیر رشتے نہیں چلتے ہیں۔ اگر آپ یہ سوچو کہ بالکل میں جو ہے ترازو کے کانٹے کی طرح سے ناپوں گا اور تولوں گا، تو اس طرح رشتے نہیں چلتے ہیں۔ تو کمپرومائز کرنا، نظر انداز کرنا، عفو درگزر کرنا یہ ضروری ہے، میاں بیوی کے رشتے میں بھی بلکہ تمام رشتوں میں۔ تو ان ساری چیزوں کا اگر کوئی خیال رکھے تو انشاءاللہ مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جزاک اللہ خیر شیخ۔
जी सिस्टर। जी, जज़ाकल्लाह खैर। मैं पूछ रही थी कि शौहर अपनी बीवी को फ़ोर्स कर सकता है ना हिजाब करने पर? बिल्कुल फोर्स कर सकता है, क्योंकि हिजाब करना एक शरई मसला है और हम इससे पहले बयान कर चुके हैं कि ये शौहर की जिम्मेदारी है और बल्कि ये बीवी का हक है कि उसको, अगर वो बेहिजाबी का मुजाहरा कर रही है तो ये बीवी का हक है कि शौहर उसको फोर्स करे हिजाब करने पर। अगर वो नहीं मान रही है तो वो सख्ती भी कर सकता है, और अगर वो फिर भी नहीं मान रही है तो ऐसी सूरत में तो उसे शरीयत ने इख्तियार भी दिया है, क्योंकि बेहिजाबी ये गुनाह है। अगर वो गुनाह पर इसरार कर रही है तो बाद में उसको इख्तियार भी है कि भाई उससे अलहदगी भी इख्तियार कर सकता है। लेकिन मैं फिर ये बात कहूंगा कि अलहदगी इख्तियार करने को पहला ऑप्शन ना बनाएं, उसको आखिरी ऑप्शन बनाएं। वाज़ेह है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। जी सिस्टर, शेख, आप जज़ाकल्लाह जो खैर। कह रहे हैं वो बिल्कुल वाज़ेह है। बस एक बात ये कहनी थी कि अब हमारा ये माइंडसेट है इस्लामिक, लेकिन वो दोनों का ऐसा नहीं है, तो उनको मैं ये बात कैसे समझाऊँ, आप जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं? भाई अगर दोनों का नहीं है इस्लामिक माइंडसेट, तब तो उनके दरमियान कोई मसला ही नहीं होगा। वो हिजाब नहीं करती है, शौहर को कोई एतराज नहीं होगा, दोनों गुनहगार होंगे। और अगर उन दोनों में से एक जो है दीनदार है, दीनी मिजाज का है, दूसरा बेदीन है, तो वहां पर भी परेशानी होगी। ऐसी सूरत में अगर आप वहां पर इन्वॉल्व हैं तो आप दोनों को समझाइए, आप उनको समझाइए कि आप मुसलमान हैं, आपके ऊपर कुछ पाबंदियां हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से, जिससे आपको फॉलो करना होगा। जी शेख, वो सिस्टर। भाई तो मेरे गैर महरम है, उनको समझा सकती मैं? नहीं, अगर जो है उनके सामने अगर वो औरत जो है उनकी बीवी, उनकी मौजूदगी में अगर सख्त जरूरत हो तो आप समझा सकती हैं। बस ऐसा नहीं है कि आप उनसे जो है तन्हाई में बात करें, या जो है वो गुफ्तगू ऐसी हो कि आप जो है दूसरे मौजुआत में दाखिल हो जाएं। अगर जरूरत है, सख्त जरूरत, और आपको लगता है कि आपके समझाने से मसला हल हो सकता है, तो दोनों को बैठा करके आप समझा सकती हैं। जी, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर भैया, बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फ़ीकुम। अगले गेस्ट है सिस्टर समीना, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछें। जी सिस्टर समीना, आप म्यूट है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी भाई, वालेकुम मुझे ये अस्सलाम। पूछना था कि जी मुझे ये पूछना था कि औरतें जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं? जी शेख। औरतें जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं? हाँ, वाज़े है सिस्टर, सवाल वाज़े है। मैं आपको म्यूट कर रहा हूँ, आप वैसे ही रहें, जब आपकी बारी आएगी तो मैं आपको अनम्यूट करूँगा। जी शेख। बहन का सवाल यह है कि क्या औरतें जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं या नहीं। इसकी इस सवाल में दो शक्ल बन सकती है जनाजे की नमाज पढ़ने की। पहली शक्ल यह है कि मर्द लोग जनाजे की नमाज पढ़ रहे हैं, कोई मर्द इमामत करा रहा है, पीछे दूसरे मर्द हजरात जनाजे की नमाज पढ़ रहे हैं और उनके पीछे औरतें जनाजे की नमाज पढ़े। पहली शक्ल यह है और ये जायज है। कोई मर्द जनाजे की नमाज पढ़ा रहा है, उसके पीछे दूसरे मर्द पढ़ रहे हैं, उनके पीछे औरतें हैं, औरतें उनके पीछे जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं। बस इस बात का ध्यान रहे कि जिस तरह से फर्ज नमाजों में जब जमात से औरतें नमाज पढ़ती हैं तो पर्दे वगैरह का एहतमाम होता है, उसी तरह से यहां पर भी एहतमाम होना चाहिए। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं ताकीद के साथ, क्योंकि जनाजे की नमाज आमतौर से गांव से, घर से बाहर ले जाकर के कब्रिस्तान के करीब किसी जगह में पढ़ी जाती है। अगर ये सूरत हाल है तो वहां पर औरतें ना जाएं, क्योंकि इसमें बेपर्दगी वगैरह का बहुत ज्यादा खतरा है। अगर किसी ऐसी जगह पर जनाजे की नमाज पढ़ी जा रही है जहां पे पर्दे का इंतजाम है, तो पीछे औरतें जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं। ये पहली शक्ल हुई। दूसरी शक्ल ये है कि क्या औरतें मुस्तकिल तौर से, यानी मर्दों से अलहदा, कोई मर्द नहीं है, क्या औरतें मुस्तकिल तौर से मर्दों से अलहदा जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं कि नहीं पढ़ सकती हैं। यह मसला बहुत अहम है, क्योंकि इस सिलसिले में देखने में यह आया है कि लोगों के अंदर लाइल्मी है इस सिलसिले में,
इसमें सही बात यह है कि औरतें अलहदा मुस्तकिल तौर से भी जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं, जमात के साथ भी पढ़ सकती हैं और तन्हा तन्हा भी पढ़ सकती हैं। इसकी दलील क्या है? सही मुस्लिम की रिवायत है कि जब साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफात हुई तो उम्महातुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना ने कहा कि उनके जनाजे को मस्जिद में लाया जाए, उनके जनाजे को मस्जिद में लाया जाए ताकि हम जनाजे की नमाज पढ़ लें। उनके जनाजे को लाया गया और अज़वाजे मुतहरात ने उनकी जनाजे की नमाज पढ़ी। सहाबे किराम जो वहां मौजूद थे उन्होंने इस बात पे एतराज किया कि जनाजे को मस्जिद में कैसे लाया गया। आप देखिए, यहां पे गौर कीजिए, उनका एतराज इस बात पे नहीं था कि औरतों ने जनाजे की नमाज क्यों पढ़ी, उनका एतराज इस बात पर था कि जनाजे को मस्जिद में क्यों लाया गया। इससे साफ पता चलता है कि उनके दरमियान ये बात मालूम थी और मारूफ थी कि औरतें जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं तन्हा। तो जब उन्होंने एतराज किया कि जनाजे को मस्जिद में क्यों लाया गया तो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि आप लोग कितनी जल्दी भूल गए, क्या आपको नहीं मालूम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहैल इब्न बैदा की जनाजे की नमाज मस्जिद के अंदर फी जौफिल मस्जिद, ये अल्फाज हैं, ठीक मस्जिद के अंदर उनकी जनाजे की नमाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी थी। तो बहरहाल सहाबे किराम के दरमियान ये बात मारूफ थी कि औरतें जनाजे पर मुस्तकिल तौर से अलहदा नमाज जनाजा पढ़ सकती हैं। ये इसकी बहुत वाज़ेह दलील हुई। दूसरी इसकी दलील अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अन्निसाउ शकाइकुर रिजाल। इस हदीस का माना यह है कि तमाम अहकाम में औरतें मर्दों की तरह ही हैं, सिवाय उन अहकाम के जिनमें औरतों के लिए खुसूसियत आ गई है या मर्दों के लिए खुसूसियत आ गई है। बाकी तमाम अहकाम जैसे मर्दों के लिए साबित हैं वैसे औरतों के लिए भी साबित हैं। लिहाजा इस कायदे की बुनियाद पर भी औरतें जनाजे की नमाज मुस्तकिल तौर से पढ़ सकती हैं। अब यहां पर एक मसला है कि जब औरतें अलहदा जनाजे की नमाज पढ़ेंगी तो क्या वो जमात से पढ़ेंगी या वो तन्हा पढ़ेंगी। सही बात यह है कि वो तन्हा तन्हा भी पढ़ सकती हैं और जमात के साथ भी पढ़ सकती हैं। जमात के साथ पढ़ने की क्या दलील है? जमात के साथ पढ़ने की दलील यह है कि एक कायदा है कि मन सहत सलातहु सहत इमामतहु, जिस आदमी की अपनी नमाज सही है उसकी इमामत भी सही है। तो जब औरत जनाजे की नमाज पढ़ सकती है तो वो उसकी इमामत भी करवा सकती है। हाँ, जहां पर इमामत करने की इजाजत उसके लिए नहीं आई है वहां नहीं करवा सकती। जैसे औरत मर्दों की इमामत नहीं करा सकती जनाजे की नमाज में। अगर औरत नमाज पढ़ा रही है जमात से तो उसके पीछे मर्द हजरात जो है नमाज नहीं पढ़ेंगे। अगर औरत इमामत करा रही है तो सिर्फ उसके पीछे औरतें नमाज पढ़ेंगी। और जनाजे की नमाज में भी जब औरत इमामत करवाएगी तो सफ के दरमियान में खड़ी होगी, क्योंकि ये औरतों के लिए खास है कि जब औरत इमामत करवाए तो वो सफ के आगे नहीं खड़ी होगी बल्कि दरमियान में खड़ी होगी। तो खुलासा ये है कि औरतें मर्दों पर जनाजे की नमाज पढ़ सकती हैं, चाहे वो मर्दों के पीछे पढ़ें या वो मुस्तकिल तौर से अलग पढ़ना चाहती हैं तब भी पढ़ सकती हैं, तन्हा तन्हा भी पढ़ सकती हैं और जमात के साथ भी पढ़ सकती हैं। बस ये है कि उनके पीछे मर्द नमाज नहीं पढ़ेंगे बल्कि औरतें पढ़ेंगी और जो इमामत करवाएगी वो दरमियान में खड़ी होगी। और जो पर्दे वगैरह के एहतमाम का मसला है वो तो हुक्म अपनी जगह पर मुसल्लम है कि पर्दे के साथ ही पढ़ेंगी। ऐसा ना हो कि जिस तरह से वो बाहर निकल करके नमाज पढ़े और बेपर्दगी हो। जी जी, वाज़ेह है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। जी सिस्टर समीना, मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ। जी सिस्टर। हाँ जी, वो ये नहीं समझ में आता है कि वो जनाजा कहाँ रखा जाए, कैसे रखा जाए, मतलब औरतें अलग पढ़े जो उसका, जो आपने दूसरी शक्ल बताई उसका पूछ रही हूँ। जिस तरह से मर्दों के सामने जनाजा होता है जब मर्द जमात के साथ पढ़ते हैं जनाजा, उसी तरह से औरतें भी पढ़ेंगी। जी जी
थोड़ा सा शॉर्ट में बता देंगे तरीका? मतलब किस चीज का, जनाजे की नमाज का तरीका बोल जनाजे रहे हैं की आप? नमाज का, क्योंकि हम लोग ने अभी तक कभी पढ़ा नहीं है। जनाजे की नमाज का मैं तरीका ये सोच रही है, हूँ कि ये शुरू करूँ इंशाल्लाह। सुनिए, लीजिए हाँ शेख बता रहे हैं जी, इंशाल्लाह। सुन लीजिए। अगर आप लोग यानी औरतें अलग से जमात बना करके, खालिस औरतें जनाजे की नमाज पढ़ रही हैं जमात बना करके, तो आप सब बनाएं, जनाजे को सामने रखें, पीछे सब बनाएं। जो इमामत करने वाली औरत है वो सफ के दरमियान में खड़ी होगी और जनाजे की नमाज जैसे मर्द पढ़ते हैं 4 तकबीरों के साथ, उसी तरह से आप भी पढ़ें। पहली तकबीर के बाद आप सूरह फातिहा पढ़ें और कोई दूसरी सूरत उसके साथ पढ़ें। फिर दूसरी तकबीर के बाद आप दरूद पढ़ें। फिर जो है तीसरी तकबीर के बाद जनाजे की जो दुआ है वो पढ़ें। फिर चौथी तकबीर के बाद आप सलाम फेर दें। जी समझ में आ गया? वाज़ेह। जी वाज़ेह। जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगले गेस्ट है हमारे कुदरत नवाज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हजरत, हमारा सवाल ये है कि वो मस्जिद में, वैसी मस्जिद जो अहले हदीस के बुनियाद पे ना हो, तो क्या उसमें अहले हदीस लोग नमाज पढ़ सकते हैं? एक तो ये सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि सदक़े की रकम जो है वो मस्जिद में दिया जा सकता है कि नहीं? पहला सवाल, किस तरह की मस्जिद? जी शेख, किस तरह की मस्जिद में नमाज पढ़ सकते हैं, वो क्या कहा? जिस मस्जिद की बुनियाद मतलब अहले हदीसियत पर ना रखी जाए या अहले हदीस उसके जिम्मेदारान ना हो, वही मुराद है। बिल्कुल पढ़ सकते हैं। वो मस्जिद जो मुसलमानों की है उसमें नमाज। सवाल है आपका? जी सवाल आपका जो पहला सवाल है तो यही है ना कि अगर किसी मस्जिद के जिम्मेदार अहले हदीस ना हो या मस्जिद अहले हदीसों की ना हो तो वहां पढ़ सकते हैं क्या? जी। हाँ, बिल्कुल पढ़ सकते हैं, चाहे अहले हदीस की मस्जिद हो या किसी और मसलक की मस्जिद हो, उसमें आप नमाज पढ़ सकते हैं। जब तक वो उस मस्जिद के लोग या उस मस्जिद का इमाम मुसलमान है, दायरे इस्लाम में है, तब तक आप उसके पीछे नमाज पढ़ सकते हैं। दूसरा सवाल आपने किया कि क्या सदके की रकम मस्जिद में दे सकते हैं कि नहीं। सदका से मुराद, अगर आपकी मुराद नफली सदका है तो बिल्कुल दे सकते हैं, और अगर आपकी मुराद सदका से वाजिबी ज़कात है तो उसको नहीं दे सकते हैं। जी, इसमें डिफरेंस थोड़ा सा वाज़ेह करेंगे शेख कि वो वाजिबी से? हाँ जी। अच्छा, डिफरेंस या रेफरेंस बोल रहे हैं आप? इसमें जो फर्क है कि वाजिबी जो सदकात है वो उसको थोड़ा सा वाज़ेह करेंगे, वो कौन सी वाजिबी? बिल्कुल कौन से वाजिबी सदकात? जी, आप थोड़ा सा म्यूट हो जाएं। म्यूट कर दिया शेख। देखिए, ज़कात इस्लाम के 5 अरकानों में से एक रुकन है ज़कात, और ज़कात कुछ खास मालों में कुछ खास शर्तों के साथ वाजिब होती है। 4 तरह के माल ऐसे हैं जिसमें ज़कात वाजिब होती है। पहली किस्म ये है जो जमीन से गल्ला और फल वगैरह पैदा होता है, उसमें भी कुछ शर्तें हैं, वो तमाम तफसीलात में मैं यहाँ पे जा नहीं सकता। जमीन से पैदा होने वाले गल्ले में उश्र वाजिब है या जो है निस्फुल उश्र। इसी तरह से सोने चांदी में, रुपए पैसे में ज़कात वाजिब है। इसी तरह से जानवरों में जो बहीमतुल अनाम जानवर है, गाय बकरी और क्या नाम है भेड़, गाय और बकरी और ऊंट, इन जानवरों में ज़कात वाजिब है। इसी तरह से सामान्य तिजारत में ज़कात वाजिब है, और इन सब का अपना अपना निसाब है। निसाब मतलब एक खास क्वांटिटी को जब वो पहुंच जाएंगे तब उसमें ज़कात वाजिब होगी। तो ये ज़कात जो हम निकालते हैं इन चारों तरह के मालों में खास क्वांटिटी को पहुंच जाने के बाद इसको वाजिब ज़कात कहा जाता है। इसमें ऑप्शन नहीं है आपके पास कि आप चाहो तो निकालो, चाहो तो ना निकालो। ये इस्लाम का रुकन है, ये वाजिब है, इसको आपको निकालना है।
اب جب اس کو آپ نکالیں گے تو اس کو خرچ کہاں کریں گے, کس کو دیں گے؟ اس کو 8 طرح کی جگہوں پر خرچ کرنے کے لیے کہا گیا ہے. قرآن کریم کی آیت ہے انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. یہ 8 طرح کے مصارف ہیں جہاں پہ واجبی زکوٰۃ کو آپ کو خرچ کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ کہیں پر اس کو نہیں دے سکتے. یہ واجب زکوٰۃ کا مسئلہ ہوا. نفلی صدقہ کیا ہے؟ نفلی صدقہ آپ کے اوپر واجب نہیں ہے, آپ اپنے مال میں سے کچھ بھی نکال دیں, غلہ, پیسہ, کپڑا, کھانا, کوئی بھی چیز آپ جو کسی کو دیتے ہیں وہ صدقہ ہے, نفلی صدقہ. تو اس کو آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں, کسی مسلم کو دے سکتے ہیں, کسی غیر مسلم کو دے سکتے ہیں, اسی طرح سے مسجد میں دے سکتے ہیں, مدرسے میں, جہاں آپ دینا چاہیں دے سکتے ہیں. جی بھائی میں انمیوٹ کر رہا ہوں. جی قدرت بھائی جواب مل گیا نا آپ کو؟ جی بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. ویاکم بہت بہت شکریہ بھائی, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے ہمارے بابا 26, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی شیخ فرمائیں, کیا سوال ہے آپ کا؟ ایک مسئلہ آپ سے ہی پوچھنا تھا, تھوڑا انتظار کرتا رہے میں, تو میں اس میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ خیالات پہ انسان کی پکڑ نہیں ہے. اس پہ میں نے بہت سی حدیث سنی ہے, لیکن ایک حنفی عالم سے یہ بھی سنا ہے کہ اگر آپ لذت حاصل کرنے کے لیے کسی نامحرم کا خیال لا رہے ہیں تو اس پہ آپ کی پکڑ ہوگی, حرام ہے. تو ایک تو یہ سوال ہے, ایک اور ہے, پہلے آپ اس کا جی شیخ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے کہا ان اللہ تجاوز عن امتی ما حدثت به انفسها ما لم تتکلم او تعمل به. کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری امت کے ساتھ یہ عفو درگزر کا معاملہ فرمایا ہے کہ اس کے دل میں جو خیالات آتے ہیں ان خیالات پہ اس کا مواخذہ نہیں ہوگا. اس وقت تک مواخذہ نہیں ہوگا جب تک وہ زبان سے بولے نہیں یا جو ہے اس پر عمل نہ کر لے. جی تو دل میں صرف خیال آنے پر اللہ رب العالمین مواخذہ نہیں کرے گا. یہ اللہ رب العالمین کا احسان ہے ہمارے اوپر. تو صرف دل میں خیال آنے پر آپ کا مواخذہ نہیں ہوگا. آپ کے دل میں خیال آیا کہ میں فلاں کو گالی دے دوں, اب جب تک آپ منہ سے گالی دے نہیں دیں گے تب تک آپ کو گناہ نہیں ملے گا. آپ کے دل میں خیال آیا کہ میں چوری کر لوں, جب تک آپ چوری کر نہیں لیں گے تب تک آپ کو اس کا گناہ نہیں ملے گا. جی تو جس نے بھی ایسا کہا ہے اس نے غلط کہا ہے. یہ دیکھیے میں نے جو حدیث سنائی یہ بہت صریح حدیث ہے کہ دل میں سوچنے سے گناہ نہیں ملتا ہے. شیخ جیسے آپ نے کہا کہ خیال آ جائے, یہاں پہ کوئی لذت کے لیے لا رہا ہے تو اس میں دونوں میں فرق ہوگا؟ بھائی سوچنے میں کون سی لذت ہے؟ کوئی مطلب زنا کا خیال بار بار سوچ رہا ہے, سوچ کی غلط چیزیں, گندی چیزیں سوچ کے ہی جو ہے اپنے آپ کو تسلی دے رہا ہے. دیکھیے جب تک اس پر عمل نہیں کر لے گا وہ تب تک اس کو گناہ نہیں ہے. یہاں پر ایک چیز اور بھی میں بتا دوں, حالانکہ میں جو سوال آپ نے کیا تھا صرف اس سے آگے بڑھ جانا چاہ رہا تھا. کسی چیز کے بارے میں ایک تو سوچنا یہ ہے کہ آپ نے صرف سوچا, خیال آیا, جس کو ہم کہتے ہیں خیال آنا. تو خیال آنے پر سوچنے پر کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن ایک ہوتا ہے پلان بنانا. آپ نے پلان بنایا, پختہ ارادہ کر لیا کہ مجھے یہ کام کرنا ہے. فرض جیسے مثال میں دوں, جیسے آپ نے پلان بنایا کہ مجھے آج چوری کرنا ہے فلاں گھر میں, ہے نا. ابھی آپ نے کیا تو نہیں ہے, ابھی سب کچھ آپ کے مائنڈ میں ہے پلان.
اور آپ نے پکا ارادہ کر لیا, مکمل ارادہ کر لیا, جبکہ ابھی ظاہر میں آپ نے کچھ انجام نہیں دیا ہے, صرف پلان بنایا ہے من میں اور پختہ ارادہ کر لیا. آپ چوری کرنے گئے بھی, چوری کرنے گئے, گھر میں داخل ہونا چاہ رہے تھے جب تک لوگ جاگ گئے پڑوسی, اب وہاں سے آپ کو بھاگنا پڑا. تو آپ یہ بتائیے کہ یہ جو آپ نہیں کر سکے چوری, کیوں نہیں کر سکے؟ اپنی عاجزی کی وجہ سے نہیں کر سکے, ورنہ تو آپ نے سب کچھ سارے اسباب اختیار کر لیے تھے. یہاں پہ آپ کو گناہ ملے گا کیونکہ یہ خیال نہیں ہے, اس خیال کو انجام دینے کے تمام طریقے آپ نے اختیار کر لیے اور آپ کا پلان پختہ تھا, لیکن آپ کر نہیں سکے, مجبور ہو گئے. یہاں پہ آپ کو گناہ ملے گا, لیکن فقط دل میں خیال آنا, اس سے گناہ نہیں ملے گا. جی بھائی, مطلب بار بار لا رہا ہے, اس کی مزید وغیرہ خارج ہو رہی ہے تو گناہ نہیں ملے گا. اور دوسرا سوال یہ تھا جی بھائی دوسرا سوال کر لوں یا یہ آخری بات سے آپ سہمت ہیں؟ دیکھیے, جب تک اس کی جانب سے کوئی حرکت, کوئی فعل نہیں ہوگا تب تک اس کو گناہ نہیں ہے. جزاک اللہ. ٹھیک. دوسرا یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے کسی کو غیر فطری, میں مختصر کروں گا اور لوگ بھی ہوں گے, میں سمجھ رہا ہوں جی کہ غیر فطری اٹریکشن ہے کسی کو, تو وہ اس سے بیوٹیفل لوگوں سے مطلب جا کے سلام کرے اور جا کے ہاتھ ملائے, مطلب اس سے ہم جنس سے ہو رہی ہے اٹریکشن, تو اس پہ گناہ ملے گا جان بوجھ کے خوبصورت لوگوں سے جا کے سلام کرے؟ ہاں بالکل, بالکل گناہ ملے گا, کیونکہ جو سلام کر رہا ہے وہ جو اس کی نیت ہے وہ نیت غلط ہے, اس پر اس کو گناہ ملے گا. اسے اپنے آپ کو ایسی جگہوں سے دور رکھنا چاہیے, اور وہ بیمار ہے اس کو اپنا علاج کرنا چاہیے ہر طریقے سے. ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک, جواب مل گیا آپ کو؟ ٹھیک, جزاک اللہ خیر بھیا کو, بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اگلے گیسٹ سے شاہ نواز خان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, میرا سوال تجارت سے متعلق ہے. بہت ایسے کاریگر ہوتے ہیں جو کسی مالک کو بھیجتے ہیں اور پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ اس میں میرا کچھ کمیشن بنا دیجیے گا. ایک صورت یہ ہو گئی, اور ایک صورت یہ ہو گئی وہ خود آتے ہیں مالک کے تھرو, اور جیسا کہ 500 کا بل بنا تو وہ 200-300 مطلب اس سے کچھ ایکسٹرا بنواتے ہیں کہ ان کا بھی اس میں فائدہ ہو جائے. تو یہ کرنا کہاں تک صحیح ہے؟ جزاک اللہ. جی شیخ ارشد, تھوڑا سا آپ اس کو واضح کر دیں سوال. میں بھی سمجھ گیا شیخ. شاہ نواز میں مطلب آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں نا کہ اگر کوئی کہیں سے سامان خریدتا ہے اور بل بڑھا کر کے لیتا ہے. جی ہاں, بالکل بھی نہیں جائز ہے یہ. اگر جیسے آپ کہیں پر کام کرتے ہیں, آپ وہاں آفس کی طرف سے سامان خریدنے گئے اور بل جو ایکچوئل بل ہے آپ اس پہ بڑھوا کر کے لکھوا رہے ہیں تاکہ وہ پیسہ آپ لے لیں, یہ جائز کیسے ہوگا؟ یہ کوئی عام آدمی بھی جو عام سینس کا آدمی ہے وہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ یہ دھوکہ ہے, بالکل ناجائز ہے. جی شاہ نواز بھائی. اور سر دوسری صورت یہ تھی کہ وہ مزدور ہے یا کسی مالک کو بھیجتا ہے اور یہ دکاندار کو پہلے ہی بتا دیتا ہے کہ اس میں میرا کچھ کمیشن بنا دیجیے گا, تو یہ صورت کیسے؟ اور ایک بار اصل میں صورت واضح نہیں ہوئی شیخ, اور ایک بار بتائیے شاہ نواز بھائی. جیسے شیخ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مزدور کسی مالک کو اپنے جہاں کام کرنے گیا ہے, وہ کسی دکاندار کے پاس بھیجتا ہے جہاں اس کی پہلے سے پہچان ہوتی ہے, اور وہ بتا دیتا وہاں پہ کہ میں نے. ہاں جی بالکل, کمیشن والا. جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی کسی کے پاس کام کرتا ہے کسی دکان میں, وہ وہاں پہ ملازم ہے اور وہاں پہ وہ کسٹمر لاتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور اس سے وہ جو کسٹمر لاتا ہے اس لانے کے بدلے میں وہ کمیشن لیتا ہے. تو یہاں پر دیکھیے, یہاں پر یہ دیکھا جائے گا کہ وہ جو ملازم جس دکان میں کام کر رہا ہے اور جب اس میں کسٹمر لاتا ہے تو الگ سے کمیشن بھی لیتا ہے, تو کیا کسٹمر لانا اس کی ملازمت میں شامل ہے کہ نہیں؟
اگر کسٹمر لانا اس کی ملازمت میں شامل ہے تو بھائی اس کی تو نوکری لے رہا ہے وہ، تو اس پر الگ سے وہ کمیشن نہیں لے سکتا ہے. جیسے اس کی 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، مان لیجئے فرض کیجئے، اس 8 گھنٹے میں دکان کا سامان بیچنا، کسٹمر لانا، دکان کے سامان کا ایڈ کرنا، یہ سب اس کی ڈیوٹی میں شامل ہے. اب اگر کسی کسٹمر کو بلاتا ہے اور اس پر الگ سے کمیشن لیتا ہے تو یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ اس کی ڈیوٹی ہے وہ. ہاں کوئی ایسا کام کر رہا ہے جو اس کی ڈیوٹی نہیں ہے تو اس پہ وہ کمیشن لے سکتا ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ کسی کے ساتھ دھوکہ نہ ہو، نہ تو خریدار کے ساتھ نہ تو بیچنے والے کے ساتھ، کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں ہونا چاہیے، معاملہ صاف شفاف اور کلیئر ہونا چاہیے. جی جی بھائی شاہ نواز بھائی، واضح ہے جواب؟ کیا آواز نہیں آ رہی شاہ نواز بھائی؟ اور ٹھیک ہے، شاید آپ کا نیٹ ورک پرابلم ہے، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے ہمارے عادل، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال شیخ محترم سے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے شیخ صاحب سے، جو ہم ٹخنوں کے اوپر پاجامہ رکھتے ہیں اس کو ٹرن کر سکتے کہ اندر سے فولڈ کرتا ہے؟ جی شیخ. دیکھیے بھائی، پیجامے کو ٹخنے کے اوپر ہی رکھنا ہے، ٹخنے سے نیچے پہننا یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے. تو آپ جب سلوائیے تو ٹخنوں سے اوپر ہی سلوائیے، ٹخنوں سے نیچے نہیں سلوائیے. فرض کیجئے اگر آپ نے غلطی سے ٹخنوں سے نیچے سلوا لیا ہے تو اس کو جا کے کٹوا دیجئے، جب تک کٹوا نہیں پا رہے ہیں تب تک اس کو فولڈ کر کے رکھیے. جی شکریہ شکریہ. جی بھائی، جزاک اللہ خیر. شکریہ. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اگلے گیسٹ ہے صفورہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم میرا السلام. سوال ہے کہ ابھی جو فلسطین کے حالات ہے اس سے تو ہم یعنی ان فلسطینی بھائیوں کے لیے دعا میں ہم ان کو یاد ہی رکھتے ہیں نماز کے، لیکن ابھی یہ جو شادی بیاہ ہے یہ کام میں یعنی ہم کر سکتے، جیسے ویڈیوز آتی ہے کہ ابھی شادی بیاہ روکے، دعوتوں میں مت جائیے، یہ سب تو وہ کہاں تک ٹھیک ہے؟ فلسطین کے جو حالات ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر مسلمان کو تکلیف ہے اور تکلیف ہونی بھی چاہیے. یہی ایمان کی علامت ہے کہ آپ کے کسی مسلمان بھائی کو دنیا کے کسی بھی حصے میں جب تکلیف ہو تو آپ کو بھی تکلیف ہونی چاہیے، یہی ایمان کی علامت ہے. کیونکہ مسلمانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جسم کی طرح سے بتایا ہے کہ جسم کے کسی بھی عضو میں اگر تکلیف ہو تو تمام اعضاء کو تکلیف ہوتی ہے. اس طرح تکلیف جو ہے ہونی چاہیے، یہ ہمارے ایمان کی علامت ہے. دوسری بات، ان کے لیے دعا کرنا چاہیے. ہم اتنی دور ہیں، ہم ان کے لیے اور کچھ نہیں کر سکتے، تو کم سے کم ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اور دعا یہ مسلمان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، تو ہمیں ان کے لیے دعا کرنا چاہیے. باقی شادی بیاہ نہیں کرنا یا کوئی شادی پارٹی کوئی فنکشن ہے اس میں نہیں جانا، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ صرف جذباتیت والی بات ہے کہ وہاں پہ اگر پریشانی ہے تو ہم کو شادی نہیں کرنا ہے یا دعوتیں نہیں کرنی ہے، اس کا تعلق صرف جذبات سے ہے. ایسے لوگ جو اس طرح کی بات کرتے ہیں، بسا اوقات جو دعا وغیرہ کا مسئلہ ہے اس میں ان کو بہت زیادہ دلچسپی نہیں ہوتی ہے، بس وہ جو ظاہری چیزیں ہیں. ہاں بہت سارے مسلمان مظہر پرست ہو گئے ہیں. بھائی آپ کے پارٹی نہ کرنے سے یا شادی نہ کرنے سے، دعوت نہ کرنے سے ان کا کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. ان کا فائدہ اس بات سے ہے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں. ہاں شکریہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ سسٹر ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے شہاب الدین، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم شیخ السلام. میرا سوال ہے کہ جیسے قربانی بکرا ہے تو اس میں پیدائشی اس کا کان کٹا ہو تو وہ قربانی کر سکتے ہیں؟ اگر پیدائشی کٹا ہوا ہے اس کا کان تو کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے
ज्यादा बेहतर यह है कि ऐसा बकरा इख्तियार कीजिए जिसका सब कुछ एकदम खूबसूरत सही सलामत हो, वरना जवाज की जहां तक बात है, अगर पैदाइशी कटा हुआ है तो कर सकते हैं। जी शहाबुद्दीन भाई, जवाब मिल गया आपको? जज़ाकल्लाह वय्याकुम वय्याकुम। और बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगले गेस्ट है हमारे अबू अरबाज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख, मेरा सवाल ये था कि हम किसी भी जॉब के लिए कोई डिग्री लेना हो तो उसका एग्जाम हम पैसे देके एग्जाम देते हैं उसके, ठीक है, और जब ठीक हम है। वहाँ एग्जाम देने जाते हैं तो हमें उसमें इतनी चीटिंग करवाई जाती है कि हम बस उसमें पास हो जाएं। तो क्या इस तरह हम किसी की डिग्री ले सकते हैं और उससे कोई जॉब कर सकते हैं क्या? देखिए भाई, जॉब करने का मसला तो बाद में आएगा। सबसे पहले सिर्फ ये समझिए कि क्या डिग्री ले सकते हैं। बिल्कुल नहीं ले सकते। ये हमारी शरीयत के अंदर हर तरह का धोखा हराम है। मन गश्शना फलैसा मिन्ना, हर तरह की तजवीर और फराड हमारी शरीयत में हराम है। और ये तो बहुत बड़ा फराड है कि आप सर्टिफिकेट ले रहे हैं फराड करके और फिर उसी की बुनियाद पे आप नौकरी भी करने वाले हैं। तो इस तरह से चीटिंग करना, फराड सर्टिफिकेट लेना, ये जायज नहीं है हमारी शरीयत में। जी भाई। शेख, उससे जैसे मैं फार्मेसी कर रहा हूँ, फार्मेसी का मेरे पास स्किल्स है उसकी, और उसके मैं उसका डिप्लोमा ले रहा हूँ मैं, कि मेरा काम सीखा हुआ पूरा। उसका भाई काम बोलिए ना सीखा हुआ आगे। मैंने फार्मेसी का ऑलरेडी का। ठीक है। और अब मैं जैसे उसको पैसे, यानी कोई पैसे लेके मुझे डिप्लोमा दे रहा है कि तुम मुझे पैसे दो, ये डिप्लोमा यानी कहीं से एग्जाम दिलवाएगा वो, और उसमें मुझे इतने यानी उतने नंबर के क्वेश्चंस वो बता देगा जितने में मैं पास हो जाऊं। यानी आप बस सिर्फ ये बोलना चाह रहे हैं कि आप मेडिकल में काम कर चुके हैं, फार्मेसी आप सीख चुके हैं, आपको पूरा एक्सपीरियंस है उसका, जी जी आपके पास सिर्फ सर्टिफिकेट नहीं है, आप पैसा दे करके सर्टिफिकेट लेना चाह रहे हैं, यही सवाल है जी ना जी आपका? शेख जी शेख। जी। देखिए, अब जो सर्टिफिकेट देने वाली इंस्टीट्यूट है, आप उससे जाकर के बताइए कि मैं बगैर पढ़े हुए पैसा दे करके खरीद रहा हूं, या जिस हॉस्पिटल में नौकरी करने जाना चाहते हैं वहां कहें कि मैं खरीद के लाया हूं सर्टिफिकेट, तो क्या वो इससे राजी होगा? वो बिल्कुल राजी नहीं होगा। इसका मतलब ये जायज नहीं है। तो ये सर्टिफिकेट खरीदना जायज नहीं है। लेकिन असल मसला ये है कि जो आपका दूसरा सवाल है, लोगों को पहले इस सवाल से दिलचस्पी नहीं होती है, इसीलिए मैंने दूसरे सवाल का जवाब नहीं दिया। असल दिलचस्पी उनको बाद वाले मसले से, अब उनको नौकरी करना है। भाई पहले आप हराम काम कर चुके हो, उस वक्त आपको फिक्र नहीं थी, अब जब नौकरी करना है तो फिक्र है। तो भाई पहले जो आपने हराम किया है उसकी फिक्र कीजिए। वो सर्टिफिकेट जो आप ले रहे हो हराम तरीके से, वो जायज नहीं है, उस पर आप गुनहगार हो। अब जहां तक नौकरी का मसला है, नौकरी के मसले में तफसील है। तफसील यह है कि जो नौकरी आप कर रहे हो या जो काम आप करके तनख्वाह ले रहे हो, क्या वो काम करने के आप अहल हो? आपके अंदर वो सलाहियत है? हकीकत में अगर आपके अंदर वो सलाहियत है और आप जो है नौकरी कर रहे हो, तो वो तनख्वाह आपकी हलाल होगी। इस बुनियाद पर नहीं कि सर्टिफिकेट से जो है आपको नौकरी मिली है। भाई जो काम आप कर रहे हो उस काम की काबिलियत आपके अंदर है और तनख्वाह आपको उस काम की मिल रही है। लेकिन ये जो आपने सर्टिफिकेट बनवाया है, धोखा दिया है, फिर नौकरी हासिल करते हुए भी धोखा दिया है, ये सारा गुनाह आपके खाते में मौजूद है। बाकी अगर आपके पास वो सलाहियत है और काम कर रहे हो, काम करके पैसा ले रहे हो, तो वो पैसा इंशाल्लाह आपका हलाल है। लेकिन इसकी वजह से वो पहला वाला हराम काम जो आपने किया है वो हलाल नहीं हो जाएगा। और अगर आपने सर्टिफिकेट भी जो है गलत तरीके से लिया है, आपके पास सलाहियत भी नहीं है, आप जाकर के टीचर बन जा रहे हैं, जैसा कि अपने हिंदुस्तान में आए दिन ये केसेस आते रहते हैं सरकारी टीचर्स के बारे में, सब पूरी दुनिया जानती है कि वो किस तरह उनका सर्टिफिकेट होता है, कैसे नौकरी मिलती है, उनकी सलाहियत क्या होती है। तो भाई अगर वो अहल नहीं है तो उनकी तनख्वाह भी जायज नहीं है।
ٹھیک ہے جی شیخ، ابو ارباز بھائی جیسے ابھی مجھے ابھی معلوم ہو گیا کہ وہ یہ جو میں سرٹیفکیٹ لے رہا ہوں یہ درست نہیں ہے جس حساب سے لے رہا ہوں، اس کے باوجود میں اس کو پورا کروں، یعنی میرا ابھی فرسٹ ایئر چل رہا ہے، اس کے بعد 1 سال ہو رہا ہے، اس 1 سال کو پورا کر کے وہ سرٹیفکیٹ لے لوں، پھر اس سرٹیفکیٹ سے میں اپنی خود کی میڈیکل کھولوں اور اس سے کمائی کروں، وہ کیسا ہے جاننے کے باوجود؟ بھائی آپ کے سوال کا جواب مکمل میں دے چکا ہوں. دیکھیے 2 کام ہے یہاں پر. ایک تو غلط سرٹیفکیٹ لینا، وہ حرام ہے. آپ نے غلط طریقہ، غیر قانونی طریقہ اختیار کر کے سرٹیفکیٹ لیا، یہ دھوکہ ہے، فراڈ ہے اور یہ حرام ہے، اور یہ آپ کے ملک کے قانون میں بھی جرم ہے، آپ کی شریعت کے اندر بھی یہ جرم ہے. اب دوسرا مسئلہ ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں اور پیسہ کما رہے ہیں، چاہے نوکری کر کے یا اپنی دکان کھول کر کے. اگر اس کام کرنے کی صلاحیت آپ کے اندر ہے تب تو آپ کی وہ تنخواہ حلال ہوگی، کیونکہ آپ کی تنخواہ آپ کے کام کی بنیاد پر مل رہی ہے. اور اگر صلاحیت بھی نہیں ہے، صرف جو ہے سرٹیفکیٹ سے کام چلا رہے ہیں اور آپ کو نوکری مل گئی ہے، تب تو تنخواہ بھی حلال نہیں ہوگی. جی ابو ارباز شیخ، بھائی، جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر وإياكم. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اگلے گیسٹ ہے شاہد رائن. آپ اپنا سوال شیخ محترم سے پوچھ سکتے ہیں. جی شاہد رائن صاحب، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے کہ جی کسی بھی ایڈ نیٹ ورک سے کمائی کرنا کیسا ہے؟ جیسے یوٹیوب ہو گیا، ویب سائٹ ہو گیا، اپلیکیشن وغیرہ سے جو کمائی ہوتا ہے، وہ کیسا کمائی کرنا کیسا، حلال ہے یا حرام، جائز ہے یا ناجائز؟ دیکھیے ایڈ سے کمائی کرنا، اس میں تفصیل ہے. آواز آ رہی ہے شیخ میری؟ جی شیخ آ رہی ہے. یہ اس بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ایڈ جو آپ کر رہے ہیں وہ ایڈ کیسا ہے. وہ ایڈ حلال چیز کا ہے یا حرام چیز کا. اگر حرام ایڈ کر رہے ہیں آپ اور کمائی کر رہے ہیں تو جائز نہیں ہے. اور اگر حلال چیز کا ایڈ کر رہے ہیں اور کمائی کر رہے ہیں تو یہ جائز ہے. لیکن کئی کمپنیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے سامان کا پرچار کرنے کے لیے پہلے آپ کو ممبرشپ لینی ہوتی ہے، تب آپ پرچار کر سکتے ہیں ان کا. اور ممبرشپ دینے کے لیے وہ آپ سے کچھ رقم بھی لیتے ہیں پہلے، تب آپ کو ممبرشپ دیں گے، پیسہ دے کے آپ ممبر بنیں گے، اس کے بعد پرچار کریں گے، اس کے بعد آپ کو جو ہے اس کا جو ہے معاوضہ ملے گا. اگر وہ پیسہ لے کر کے ممبرشپ دے رہے ہیں پھر آپ ایڈ کر کے کمانا چاہتے ہیں، تب یہ بھی جائز نہیں ہے. بغیر پیسہ لیے وہ آپ اس کے ممبر بنے اور پرچار کریں تو اس پرچار پر معاوضہ لینا جائز ہے، بشرطے کہ جس چیز کا آپ ایڈ کر رہے ہیں وہ حرام نہ ہو تب. جی شیخ جیسے میں نے دیکھا ہے آپ کے چینل پہ iPlus TV پہ، جب ابھی میں جی اوپن کیا تو دیکھا 2 بار میرے میں آپ کے چینل پہ ایڈ آ رہا ہے، تو وہی میں کنفیوز رہتا ہوں کہ یہ نہیں یوٹیوب دیکھیے وغیرہ سے شاہد بھائی، کمائی آپ کرنا. پہلے یوٹیوب کا آپ کانسیپٹ سمجھیے. کچھ ایڈز ایسے ہوتے ہیں جو یوٹیوب ہی دیتا ہے، اس کو آپ ہٹا نہیں سکتے، وہ ہمارے دائرے میں آتا ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر کسی بھی ایڈ کے سٹارٹنگ میں ہو یا مکمل ختم ہونے کے بعد ہو، تو اس طرح کے کچھ ایڈز ہوتے ہیں نا جو یوٹیوب ہر ایک کو دیتا ہے. ہم نے ہمارا جو مونیٹائز ہے نا، مونیٹائزیشن، وہ ہم نے بند رکھا ہے. یوٹیوب سے ہم لوگ ایڈ کر کے کوئی پیسہ نہیں کماتے ہیں. بیچ میں اصل میں یوٹیوب میں شیخ ایک آپشن ہوتا ہے کہ اس کو آپ کیٹیگرائز کر سکتے ہو کہ آپ کو کون سا ایڈ چلانا ہے. ہم نے وہ بھی کر کے دیکھا، حلال جو ایڈز ہوتے ہیں اس کو رکھ کے. لیکن مسئلہ کیا ہوتا ہے نا کہ بیچ بیچ میں کبھی کبھار وہ ڈال ہی دیتا ہے کوئی نہ کوئی حرام ایڈ، کوئی نہ کوئی غلط ایڈ ڈال ہی دیتا ہے. تو ہم نے اس کو مکمل بند رکھا ہے، اور اس طرح کی کوئی چیز ہمارے چینل پر نہیں ہے. جو آپ دیکھ رہے ہیں نا تو وہ ڈیفالٹ ہے، بائی ڈیفالٹ ایڈز ہے. وہ اس کو نہ تو ہم روک سکتے ہیں نہ اس میں کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے شاہد بھائی؟ ٹھیک ہے شیخ. پھر بھی جیسے مان لیجیے کیسے جانیں گے یہ حرام ایڈ ہے یا حلال ہے؟ وہ کسی بھائی، اب مان لیجئے شراب کا ایڈ آ رہا ہے، جوئے کا ایڈ آ رہا ہے. ابھی یوٹیوب کھولیے، بہت سارے اس پر یوٹیوب چینل پر جوئے کا پرچار آتا ہے.
बहुत सारे आप सब लोग जो भी यूट्यूब देखते हैं उनको पता है जुए का प्रचार आ रहा है या किसी चीज का एड जो है कोई औरत कर रही है, बरहना औरत, वो हराम है। जहां पे आपको समझ में ना आए किसी आलिम से पूछ लीजिए कि भाई इस तरह का एड आ रहा है, क्या ये जायज है? शेख मैं बहुत से आलिम से सवाल किए हैं लेकिन हमको कोई अच्छी जवाब नहीं मिला, इसीलिए मैं बता रहा हूं आपको अच्छा जवाब, मैं आपको बता रहा हूं। जब कोई एड आए तो आप हमें बताइए कि वो कौन सा एड है, तो फिर हम आपको बताते हैं कि वो एड का को लेना जायज है कि नहीं आपके लिए। शेख जैसे मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है, जैसे कोई साइकिल का है एड है, कोई गेम का है, जैसे कोई मोबाइल एप्लीकेशन है, तो उसमें लेडीज आती है लेकिन वो पूरा बरहना नहीं रहती है, वो बगैर पर्दा के रहती है, वही यही मसला है। बरहना से मुराद वो नहीं है कि मुकम्मल बरहना, बरहना से मुराद नीम बरहना, वो भी जायज नहीं है। इसी तरह जैसे ये वेबसाइट होता है, वेबसाइट पे जो बैनर ऐड आता है उसमें ना कोई तस्वीर रहता है ना कोई वीडियो, तो वो कैसा है? अगर वो हलाल हो तो वो कर सकते हैं या नहीं? हलाल मेरे कंपनी है भाई जब हम उसको देखेंगे उसके बारे में जानेंगे तो हम बता सकते हैं। आप बहुत जनरल बात कर रहे हैं। देखिए शेख ने आपको उसूल दे दिया है, शाहिद भाई, शेख ने आपको उसूल दे दिया है कि ऐसे एड्स जो काम हराम है, मिसाल के तौर पर शराब का एड, अब उसमें अगर लड़की भी ना हो, उसमें कुछ और भी ना हो, सिर्फ शराब का एड है, तब भी वो हराम है। आप उसूल समझिए, यानी कोई हराम प्रोडक्ट का अगर एड है तो शेख ने कहा उसका प्रचार आप नहीं कर सकते हो, या वो एड हराम तरीके से दिखाया जा रहा है जिसमें चीज तो हलाल है लेकिन वो एड्स का तरीका हराम है, वो जरिया हराम है, तो नहीं आप कर सकते हैं। तो आप उसूल ले लीजिए शेख से, ठीक है? अब एक एक एड्स नहीं बता सकते हम लोग कि भाई ये हराम है ये हलाल है। बात समझे शाहिद भाई? ठीक है शेख, तो फिर भी उसमें क्या होता है, उसमें हर तरह का आता है, कभी लेडीज वाला आता है, कभी कोई कोई हाँ हर तो तरह के शेख आते रहता है मतलब इन उसमें। शॉर्ट तो ये कहना चाह रहे हैं वो कि अगर वो एड्स ओपन कर देना तो अब उनके इख्तियार में नहीं है, उसमें हलाल एड्स भी आएंगे हराम एड्स भी आएंगे, तो इसका क्या हुक्म है बता दीजिए सिर्फ। देखिए शाहिद भाई, क्या आप ऐड करते हैं या यूट्यूब पे मान लीजिए कुछ आप सुन रहे हैं, मान लीजिए अभी आप हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं यूट्यूब पे, अचानक ऐड आने लगा, तो उसमें तो आपका कोई इख्तियार नहीं है ना जी। या आप ऐड का आप खुद ऐड करना चाहते हैं? आपका क्या सवाल क्या है आपका? जैसे मैं एप्लीकेशन रन करते हैं प्ले स्टोर पे, तो उससे क्या होता है कि उस पे ऐड चलता है, उसके बाद मेरा उससे अर्निंग होता है, तो वही मैं कहीं से तो पता आप चला ऐप कि डेवलपर हो? इस ऐप डेवलपर नहीं हूँ, वही सीख रहा हूँ, प्लस अच्छा। वो कहीं से हाँ। डेवलपर से बनवा कर असल में उसको शेख डालता कैसा हूँ। होता है ना, मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि प्ले स्टोर पर बाज एप्लीकेशंस ऐसे होते हैं ना कि वो यूज करने के लिए डाले गए। मिसाल के तौर पर गेम का एप्लीकेशन है, गेम अच्छा है, जी। गेम हलाल है, और वो पब्लिक मतलब ऐसी खेलते रहती है उसमें, और फिर उसमें एड्स आते रहते हैं। जैसे उन लोगों ने कंपनीज उन जी। लोगों को अप्रोच करती है, वो लोग एड्स डालते हैं उसमें, तो वो एड्स कंटिन्यू आते रहते हैं, गेम खेलने वाले के सामने एड्स आते रहते हैं, और वो जिसने एप्लीकेशन बनाया है उसको उसका पैसा जाता है। नहीं वो नहीं, आप उसको मत, आप ऐसा जो है आप ऐसा एप्लीकेशन मत डालें जिसपे हराम चीजों का ऐड वो देते हो, आप उससे बचें, आप बिल्कुल मत उसको करें। नहीं सर, ठीक है जैसे शाहिद। जैसे मान लीजिए ये एक्सरसाइज का ऐप है ना, एक्सरसाइज का जैसे कैसे करना है, कितना टाइम करना है, वही पुशअप कितना करना, वही सब दिया हुआ है, तो जैसे तो उसमें कोई वो ऐप आप बनाते हैं? जी मैं नहीं बनाता हूँ, मेरा एक डेवलपर है, मैं उससे हायर करता हूँ, वो बनाकर मुझे देता है। वो आपको बना के देता है, फिर उसको आप लोगों में फैलाते हैं? जी। जी। तो जैसे कोई आपको जी तो जैसे आप उसमें कोई मसला नहीं ना, वो आप हलाल चीज को लोगों में फैला रहे हैं, उसका प्रचार कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब उसमें कुछ ऐड ऐसे आएंगे जो आपने नहीं ना तो उसको तलब किया है और ना तो उसमें आपको इख्तियार है, अगर वो आता है तो उसमें आपका कोई मसला नहीं है। नहीं शेख, एप्लीकेशन जब इनका है ना तो इनको इख्तियार होता है कि ये किन लोगों के एड्स लेना चाहते हैं, हाँ या नहीं तो ये आप किसी गलत को चीजों या किसी को ये एक मतलब एडवर्टाइजिंग कंपनी को वो दे देते हैं कॉन्ट्रैक्ट। अब वो एडवर्टाइजिंग कंपनी के पास जो एड्स आते हैं वो कंपनी इनके एप्लीकेशन पे डालती है।
تو اس میں ان کا اختیار نہیں ہوتا ہے، پھر وہ حلال بھی لے گی حرام بھی لے گی، کیونکہ اس میں کوئی تفریق نہیں کرتی۔ نہیں، تب آپ اگر آپ جہاں پہ آپ کو اختیار ہے آپ وہاں پہ نہیں جا سکتے، آپ اس کو مت لیجئے، آپ پہلے چیک کیجئے نا، آپ اس سے پوچھئے کہ آپ کون کون سا ایڈ ہمارے اس پہ رن کریں گے۔ جی واضح شاہد بھائی، آپ کے سوال کا جواب اتنا ہی ہے نا کہ دیکھیے آپ کو جو ایڈز ہے وہ آپ کو ایڈز الگ الگ کرنے ہوں گے، اس میں آپ کو دیکھنا ہوگا حلال کون سا ہے حرام کون سا ہے، حلال ہے اور طریقہ بھی حلال ہے ایڈز کا تو اجازت دینی ہوگی، ورنہ آپ کے لیے یہ جائز نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ میں اگلے گیسٹ کو ہمارے ایڈ کر رہا ہوں، اگلے گیسٹ ہے یونس ابن رحمت، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں یونس بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، کل کا سوال سے مجھے ایک پوائنٹ کلیئر کرنا تھا کہ بہت سے علماء یہ بولتے ہیں شیخ کہ جو سیدھے انگلی کی جو شہادت انگلی ہے سیدھے ہاتھ کی، اور جو اس کے بازو میں جو لمبی انگلی ہے، یہ دو میں انگوٹھا نہیں چڑھانا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کفار کا یہ عادت تھا اس پر انگوٹھی ڈالنا، تو اس پر کچھ علماء منع کر رہے ہیں، تو اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ میں سن نہیں سکا شروع میں۔ شہادت کی انگلی اور شہادت کی بازو کی لمبی والی انگلی، ہاں اس میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ وہ بولتے ہیں شیخ کچھ علماء کہ اس پر انگوٹھی نہیں ڈالنا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کفار اس پر انگوٹھی ڈالا کرتے تھے۔ سنیے ایک منٹ، انگوٹھی کے مسئلے میں کئی مقامات پر علماء کے اختلافات آپ پائیں گے۔ جیسے میں آپ کو ایک مسئلہ بتاؤں کہ انگوٹھی دائیں ہاتھ میں پہنیں گے کہ بائیں ہاتھ میں پہنیں گے، مرد کے لیے دائیں ہاتھ میں پہنے گا کہ بائیں ہاتھ میں پہنے گا، دونوں طرح کی روایتیں ہیں اور دونوں صحیح ہیں۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ صحیح بخاری یا مسلم کی روایت ہے، بہرحال دونوں روایتیں صحیح ہیں۔ تو اس وجہ سے بعض علماء کہتے ہیں نہیں دائیں ہاتھ میں پہننا زیادہ بہتر ہے، بعض کہتے ہیں بائیں ہاتھ میں پہننا زیادہ بہتر ہے۔ اگر دونوں طرح کی روایتیں صحیح ہیں تو آدمی کو اختیار ہے اس میں، اس کا تعلق زینت سے ہے۔ دوسری جو آپ نے بات کہا کہ وہاں پہ کفار کی عادت تھی، اگر اس زمانے میں کفار کی عادت تھی تو عادت کے سلسلے میں یہ قاعدہ ہے کہ عادت اگر بدل جاتی ہے تو مشابہت بدل جاتی ہے، عبادت میں مشابہت کبھی نہیں بدلتی ہے۔ تو اگر اس زمانے میں کفار کی عادت تھی اور ہمارے معاشرے میں انگوٹھی پہننے کا طریقہ لوگوں کا دوسرا ہے، تو ایسا ضروری نہیں ہے کہ وہ جو اس وقت مشابہت تھی وہ مشابہت اس وقت بھی ہو۔ تو انگوٹھی پہننے کے مسئلے میں آپ بہت زیادہ تشدد کے اختیار مت کریں۔ آپ کو دیکھیں ایک روایت میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں یہ جو لاسٹ والی انگلی ہوتی ہے، چھوٹی انگلی جس کو کی جو ہے خنصر بولتے ہیں، اس میں انگوٹھی پہنتے تھے۔ ایک روایت میں کہ دائیں ہاتھ میں، ایک روایت میں ہے کہ بائیں ہاتھ میں۔ تو اس میں بہت زیادہ تشدد اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ کے ہاں آپ کے معاشرے میں عام طور سے جہاں پر انگوٹھی لوگ پہنتے ہوں جو لوگوں کی عادت ہے اس اعتبار سے آپ انگوٹھی پہن سکتے ہیں۔ اپنے اوپر سختی مت اتنی زیادہ جو ہے کیجیے۔ جی واضح ہے شیخ۔ ایک آپ سوال کر لیں شیخ میں۔ یونس بھائی کا وقت ختم ہو گیا، ایک ہی کریے بس، اس کے بعد ایک دو لوگوں کو میں اور لے لیتا ہوں تاکہ وہ لوگ انشاءاللہ سیٹرڈے آپ کا لے سکیں۔ ٹھیک ہے یونس؟ جی شیخ، جزاک اللہ شیخ۔ بہت بہت شکریہ یونس بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ اگلے گیسٹ ہے مسلم۔ مسلم بھائی یونس بھائی آپ سے پہلے تھے، میں برابر لے رہا ہوں آپ لوگوں کا، آپ بے فکر ہیں۔ یونس بھائی اصل میں بیچ میں کک آؤٹ ہو گئے تھے، وہ پتہ نہیں کیسے، خود بخود۔ فرمائیے مسلم بھائی آپ کا سوال کیا ہے، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ فرمائیے مسلم بھائی۔ جی حضرت، اگر کسی ایسے امام کے پیچھے اگر ہم نماز پڑھیں جو رفع الیدین نہیں کرتے ہوں، اگر ہم ان کے پیچھے رفع الیدین کریں تو کیا یہ امام کی مخالفت تو نہیں ہوگی؟ اب آپ میوٹ ہو جائیں۔ ہاں میں میوٹ ہو گئے شیخ۔ یہ بہت اہم سوال ہے ایک کہ حدیث کے اندر ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انما جعل الامام لیؤتم بہ، امام کی اقتداء اور اس کی اتباع ہمیں کرنی ہے، امام کی مخالفت ہم کو نہیں کرنی ہے۔ اس حدیث کا معنی کیا ہے؟ امام کی مخالفت ہمیں نہیں کرنی ہے، اس وقت تک نہیں کرنی ہے
جب تک امام سنت کی اتباع کر رہا ہے، ایک بات یہ کہ جب تک امام سنت کی اتباع کر رہا ہے ہمیں اس کی مخالفت نہیں کرنی ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا ہے کہ ہم امام کے آگے بڑھ جائیں یا امام سے پیچھے رہ جائیں، یہ بھی مخالفت ہے۔ امام سے آگے بڑھ جائیں یا امام سے پیچھے رہ جائیں، یہ بھی مخالفت ہے۔ یا جو ہے سنت کی اگر سنت جو چیزیں امام کر رہا ہے ہم اس کی مخالفت کر رہے ہیں تو یہ بھی مخالفت ہے۔ جی اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ کوئی ایسا امام ہے جو رفع الیدین نہیں کر رہا ہے، اس کے پیچھے ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور ہم نے رفع الیدین کر لیا، تو کیا یہ اس کی مخالفت ہے؟ نہیں، یہ مخالفت نہیں ہے۔ نہ تو آپ اس سے آگے بڑھ رہے ہیں نہ تو آپ پیچھے جا رہے ہیں، تو یہ مخالفت نہیں ہے۔ تو ایسی چیزوں میں سنت پر عمل کرنا جس کے کرنے سے آپ کے ذریعہ سے امام کی مخالفت نہیں ہو رہی ہے، آپ نہ تو آگے بڑھ رہے ہیں نہ تو پیچھے جا رہے ہیں، تو یہ مخالفت نہیں ہے۔ لہذا اگر امام رفع الیدین نہ بھی کرے تو آپ رفع الیدین کریں۔ جی مسلم بھائی، آپ کا ڈاؤٹ کلیئر ہوا؟ جی آپ میوٹ ہے، انمیوٹ کر کے بتا دیں جلدی سے، وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے۔ جی جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ خیر ویاکم۔ شیخ اگر امام غلطی کر رہا ہو تو نماز میں، جیسے امام 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا۔ ہاں اب دیکھیے امام جو ہے غلطی کرے گا تو سب سے پہلے تو آپ بتائیں گے اسے، مطلب سبحان اللہ کہہ کے آپ یاد دلائیں گے۔ اب اگر امام کو سمجھ میں آ گیا واپس تو پہلی بات تو امام پر واجب ہے کہ وہ سمجھ میں جیسے ہی آئے واپس آ جائے۔ اگر مان لیجئے امام کو سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ سوچ رہا ہے کہ میں ہی صحیح پر ہوں اور آپ کو یقین ہے کہ یہ غلط پر ہے، تو آپ کو امام کا ساتھ یہاں پر نہیں دینا ہے۔ امام 5ویں کے لیے کھڑا ہو گیا، اس کا ساتھ آپ کو نہیں دینا ہے کیونکہ وہ 5ویں رکعت پڑھ رہا ہے جو نماز کا حصہ نہیں ہے۔ جی سراسر وہ مخالفت کر رہا ہے، وہ غلطی سے مخالفت کر رہا ہے، وہ جان بوجھ کر نہیں کر رہا ہے۔ جان بوجھ کر کرے گا تب تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی، غلطی سے کر رہا ہے تو اس غلطی پر آپ اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ صحیح بات یہ ہے کہ آپ بیٹھے رہیں گے، تشہد میں بیٹھے رہیں شیخ۔ اب آپ کے پاس 2 آپشن ہیں، جی آپ کے پاس 2 آپشن ہے، یا تو آپ امام سے الگ ہونے کی نیت کر لیجئے کہ آپ الگ ہو گئے امام سے، جی اور پھر آپ اپنی تشہد وغیرہ اپنا کر کے سلام پھیر دیجئے۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ بیٹھ کر کے انتظار کیجئے کیونکہ ابھی وہ واپس آئے گا، جب واپس آئے گا پھر اس کے ساتھ کمپلیٹ کر کے سلام پھیریے گا۔ یہ دونوں آپشن آپ کے پاس ہے۔ امام سے کوئی آدمی یہ سوال کر سکتا ہے کہ بھائی جب وہ امام کے پیچھے تھا تو امام سے الگ کیسے ہو سکتا ہے، اس کی کیا دلیل ہے، امام سے الگ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ ماموم سے منفرد ہو جانا، یہی تو صورت بن رہی ہے یہاں پہ۔ ماموم تھا اب منفرد بن جا رہا، تو یہ جائز ہے، ماموم سے منفرد بن جانا یہ جائز ہے۔ جیسے آپ 2 آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، امام جو ہے جو امامت کر رہا ہے اس کا وضو ٹوٹ گیا، وہ کیا کرے گا؟ نکل جائے گا فوراً، واجب ہے۔ آپ کیا کریں گے؟ اب آپ کیا بن گئے؟ آپ منفرد بن گئے۔ آپ منفرد بن گئے تو ماموم کا بعض حالات میں منفرد بن جانا یہ جائز ہے، بلکہ بعض حالات میں تو واجب ہو جاتا ہے۔ جی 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 واضح ہے شیخ۔ تو مطلب جماعت کا اجر سے محروم ہو جائے گا وہ اگر منفرد بن جاتا ہے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں محروم ہوگا۔ جی جماعت کا ہاں وہ عذر کی بنیاد پر ہوا، وہاں پر ایک معنی پایا گیا، اس کی وجہ سے وہ الگ ہوا۔ اور اگر بیٹھا رہا تو شیخ کنٹینیو وہ دعا پڑھتا رہے، دعائیں وغیرہ کرتا رہے؟ ہاں وہ تشہد کے اندر تو آدمی ویسے بھی دعا کر سکتا ہے، جو اذکار ہیں پڑھنے کے بعد تو دعائیں پڑھتا رہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، واضح رہا جواب۔ بہت بہت شکریہ شیخ، وقت ہمارا ہو گیا ہے، کافی لوگ جڑے ہوئے ہیں۔ میں یہیں پر آج کی اسٹریم کو ختم کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ شیخ ہمیں وقت دینے کے لیے۔ انشاءاللہ دوبارہ ہماری ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔ اس کے بعد میں اپنے تمام ناظرین سے کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جمع رہیں، اور ان لوگوں سے معذرت خواہ ہوں جن کے سوالات نہیں ہو پائیں۔
اسٹریم میں کافی لوگ جڑے ہوئے تھے، شفیع بھائی ہے، منیب بھائی ہے، گلزار عالم ہے، رقیب خان ہے، آپ تمام بھائیوں سے گزارش ہے، لقمان بھائی ہے، ہاں ان تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ کل آئیں انشاءاللہ. اسی طرح خان، سسٹر شہناز، آپ سب انشاءاللہ سیٹرڈے کے لیے آئے، سیٹرڈے کے دن آئیے انشاءاللہ. میں آپ لوگوں کے سوالات پہلے لوں گا، آپ لوگوں کو ترجیح دوں گا اگر آپ مجھے اسٹریم میں نظر آتے ہیں تو انشاءاللہ. ہم 8 بجے سیٹرڈے کے دن آپ کے روبرو ہوں گے، آپ بھی آئیے گا، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ کمنٹس کے بھی سوالات کے جوابات ہو جائے. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ سنیچر کے دن ہماری دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.